ناظرین، کیا کبھی آپ نے سوچا کہ وہ کیا چیز ہے جو آپ کو امیر بناتی ہے، دولت مند بناتی ہے؟ یقینی طور پہ اکثر کا جواب ہوگا مال و دولت یا روپیہ پیسہ، مگر در حقیقت یہ جواب درست نہیں ہے، کیونکہ مال و دولت یا روپیہ پیسہ کسی بھی وقت گم ہو سکتا ہے، چھینا جا سکتا ہے، کھویا جا سکتا ہے۔ دنیا میں ایسے بے شمار ادوار آئے جب آپ نے دیکھا کہ پراپرٹی نے، سونے نے اپنی قیمت کھو دی۔ آپ نے پڑھا ہوگا یا دیکھا ہوگا، ایسے ادوار دنیا میں بار بار آتے ہیں۔ جب یہ چیزیں حتمی نہیں ہیں جو آپ کو امیر بنا سکتی ہیں، تو پھر وہ کیا چیز ہے جو آپ کو امیر بناتی ہے؟ دوسرا جواب یہ ملتا ہے کہ یقینی طور پر علم۔ یہ بات کسی حد تک ٹھیک ہے کہ علم ہمیں امیر بناتا ہے، مگر کون سا علم؟ وہ علم جو ہم اکیڈیمکس میں پڑھتے ہیں، اسکول کالجز میں پڑھتے ہیں؟ جواب ہے نہیں۔ وہ علم جو لائف اسکل سکھاتا ہے، وہ علم جو پریکٹیکل زندگی جینا سکھاتا ہے، وہ علم جو مالیاتی دانش سکھاتا ہے، وہ علم جو کاروباری وزڈم سکھاتا ہے، وہ علم جو سیلز سکھاتا ہے۔ سیلز سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، اس وجہ سے کہ دنیا میں میں، آپ، ہم، ہر شخص، خب وہ کسی بھی شعبے سے وابستہ ہے، وہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی سیلز کے شعبے سے وابستہ ہے۔ کوئی شخص آئیڈیا سیل کرتا ہے، کوئی پروڈکٹ سیل کرتا ہے، کوئی امیج سیل کرتا ہے، کوئی سروسز سیل کرتا ہے، ہر شخص کچھ نہ کچھ فروخت کر رہا ہے۔ خیر، تو میں یہ بتا رہا تھا کہ جب تک آپ نئے علم، نئے صدی کے مطابق علوم حاصل نہیں کریں گے، آپ امیر نہیں ہو سکتے۔ در حقیقت آپ کو آپ کی مالیاتی دانش امیر بناتی ہے، اور اس صدی کے تقاضے پچھلی صدی سے مختلف ہیں۔ جو آپ نے 20-30 سال پہلے سیکھا تھا، وہ آج کے دور میں شاید اپلیکیبل نہیں ہے، یا ان میں سے بہت ساری چیزیں آج متروک ہو چکی ہیں، آج انہیں استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ لہٰذا آپ نے آپ کو مسلسل اپ ڈیٹ رکھنے کے لیے آپ کو نئی چیزیں سیکھنا پڑتی ہیں۔ کچھ چیزیں ڈیفینیٹلی ایسی ہیں جو سالہ سال یا بعض اوقات صدیوں تک سیٹ پرنسپلس کے طور پہ کام کرتی ہیں، مگر کئی چیزیں بدلتی رہتی ہیں۔ تو نئی صدی کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے، آج کے حالات کو نمٹنے کے لیے، آج کے چیلنجز پر پورا اترنے کے لیے، آپ کو